حضرت علی کرم اللہ وجہوں کے بہت سارے اقوال ایسے ہیں جو کہ زندگی گزارنے کے لیے بہترین نمونہ ثابت ہو سکتے ہیں، یعنی اگر حضرت علی کے اقوال پر بھی عمل کر لیا جائے تو انسان بہت بہتر زندگی گزار سکتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حکمت مومن ہی کی گمشدہ چیز ہے، اسے حاصل کرو اگرچہ منافق سے لینا پڑے، اور پھر فرمایا، بھوکے شریف اور پیٹ بھرے کمینے کے حملے سے ڈرتے رہو، کامیابی دور اندیشی سے وابستہ ہے اور دور اندیشی فکر و تدبر کو کام میں لانے سے، اور تدبر اس میں ہے کہ بھیدوں کو چھپا کر رکھنے سے حاصل ہوتا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس کال کے کمینے آدمی کی کون سی تین نشانیاں ہوتی ہیں اس بارے میں بتایا جائے گا، ساتھ ہی ساتھ ان تینوں نشانیوں میں سے سیدھا سیدھا چند ایک باتوں کا ذکر کیا جائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کمینے آدمی کی تین نشانیاں ہوتی ہیں، نمبر ایک بدخلقی، نمبر دو بخیل، نمبر تین بد اخلاق۔ یعنی یہ کہ کمینہ شخص بدخلق ہوتا ہے اور وہ کنجوس ہوتا ہے اور وہ بد اخلاق ہوتا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوا کہ بد اخلاقی کیسا جرم ہے، بدخلقی کیسا جرم ہے، یا اخلاقی اقدار کا جنازہ کس طرح سے نکلتا نظر آتا ہے، اور آج کے اس معاشرے کی اخلاقی ذبوحالی کو دیکھتے ہوئے یہاں پر ہم کس طرح سے زندگی گزار سکتے ہیں۔ اگر اس تمام تر تناظر میں دیکھا جائے تو حسن اخلاق آپس میں محبت و مودت کا ذریعہ ہیں اور بدخلقی سبب نفرت و انتشار ہے۔ حسن خلق سے باہمی بھائی چارے کو فروغ ملتا ہے، جبکہ بدخلقی نفرت اور عداوت کو فروغ دیتی ہے۔ حدیث مبارکہ ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں بہتر وہ ہے جو تم میں اخلاق کے اعتبار سے بہتر ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے، بے شک آپ بڑے عظیم اخلاق کے مالک ہیں، اور کیوں نہ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکارم اخلاق کے اعلیٰ معارج کی تعلیم و تربیت کے لیے مبعوث فرمائے گئے، جیسا کہ خود آپ مال کے خلق عظیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میں اعلیٰ اخلاقی شرافتوں کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں، یعنی میں اخلاقی شرافتوں کی تمام قدروں کو عملی صورت میں اپنا کر اپنے اوپر نافذ کر کے تمہارے سامنے رکھنے اور ان کو اسوہ حسنہ بنا کر پیش کرنے کے لیے مبعوث کیا گیا ہوں۔ اور پھر اللہ عزوجل نے قرآن کریم میں فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بے شک تمہارے لیے اخلاق کے اعلیٰ معارج کی تکمیل کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنے میں بہترین نمونہ ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل اتباع اور ان کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے میں ہمارے لیے دنیا و آخرت میں سرخروئی و نجات کا باعث ہے۔ مگر آج ہمارا کیا حال ہے؟ آج ملت اسلامیہ کی اخلاقی پستی و ذبوحالی کا جائزہ لیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ ہم میں اتباع رسول اور تعلیم و تربیت، ضابط و اخلاق سب کا فقدان ہے۔ معاشرہ اسلامی اخلاقی تعلیمات سے ناآشنا ہے، اور جو تعلیم کے زیور سے آراستہ ہیں ان میں تربیت و تادیب کے آثار ہی نہیں پائے جاتے، جس کی وجہ سے ہماری اخلاقی قدریں زوال پذیر ہو گئی ہیں۔ انسان کو جانوروں سے ممتاز کرنے والی اصل چیز ہی اخلاقی رویہ ہے۔ پھر حضرت علی کے اس کال کی بات کی جائے جس میں انہوں نے بخل کا ذکر کیا، کہ بخل کرنے والا انسان کمینہ سمجھا جاتا ہے، اور بخل ایک ایسی بیماری ہے جس کی بنا پر ایک شخص خود کو اور اپنے متعلقین کو دستیاب نعمتوں سے بھی محروم رکھتا ہے، اس کے باوجود وہ اپنی سعادت کو درست گردانتا ہے اور اس سے چھٹکارا پانے کی کوشش ہی نہیں کرتا، کیونکہ اکثر اوقات اسے علم ہی نہیں ہوتا کہ وہ کس لعنت میں گرفتار ہے۔ بخل اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب ہے، جیسا کہ قرآن کی اس آیت میں بیان ہوتا ہے کہ جو لوگ بخل کریں سو کریں، اور دوسرے لوگوں کو بھی بخل کرنے کی ترغیب دیں، اور اللہ نے اپنے فضل سے جو کچھ انہیں دے رکھا ہے اسے چھپائیں، ایسے کافروں کے لیے ہم نے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ بخل کی اہمیت کی بنا پر اس کا ذکر احادیث میں بھی ملتا ہے، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ربی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندوں پر کوئی صبح نہیں آتی مگر اس میں دو فرشتے نازل ہوتے ہیں، ان میں سے ایک کا کہنا ہے کہ اے اللہ خرچ کرنے والوں کو اس کا بدل عطا فرما، اور دوسرا کہتا ہے اے اللہ بخل کرنے والوں کو تباہی عطا کر۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، جلد نمبر اول ہے، حدیث نمبر 1356 ہے۔ ایک اور مقام پر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ظلم کرنے سے بچو کیونکہ ظلم قیامت کے دن تاریکی ہے، اور بخل سے بچو کیونکہ بخل نے تم سے پہلے لوگوں کو ہلاک کیا ہے، اور بخل ہی کی وجہ سے انہوں نے لوگوں کے خون بہائے،
اور حرام کو حلال کیا۔ یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث جلد نمبر 7 حدیث نمبر 2079 ہے۔ کیس سٹڈی کی بات کی جائے بخل کی نوعیت سمجھنے کے لیے تو ایک کیس کا مطالعہ کرتے ہیں۔ اسلم کی 4 بیٹیاں ہیں۔ اسلم کا تعلق ایک متوسط طبقے سے ہے۔ ایک دن اس کی بچی ایک مہنگے موبائل سیٹ کی فرمائش کرتی ہے لیکن اسلم رقب دستیاب ہونے کے باوجود منع کر دیتا ہے۔ اگلے دن اسلم کی بیوی بتاتی ہے کہ پانی موٹر جل گئی ہے، نئی موٹر لگے گی۔ اسلم رقم ہونے کے باوجود اس موٹر کے لیے بھی انکار کر دیتا ہے۔ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے، کیا اسلم کا موبائل سیٹ نہ دلانا بخل ہے یا کیا اسلم کا پانی کی موٹر نہ خریدنا بخل ہے؟ ان سوالات کا جواب اور بخل کی نوعیت جاننے کے لیے ہی یہ بنیادی طور پر یہ جائزہ پیش کیا جا رہا ہے۔ اس سے آپ کو واضح طور پر معلوم ہو جائے گا کہ در حقیقت بخل کیا ہے۔ بخل کی تعریف یہ ہے کہ خرچ کرنے کے جائز موقع پر خرچ کرنے سے گریز کرنا بخل ہے۔ خرچ کرنے کے جائز مواقع سے مراد انسان کی جائز ضروریات ہیں، جن میں جبلی ضرورت، ذوق جمال کی تسکین، معاشرتی ضروریات وغیرہ شامل ہیں، جبکہ خرچ کرنے کے ناجائز مواقع میں تکاثر، نمائش، تفاخر، تقابل اور اسراف وغیرہ شامل ہیں۔ مثال کے طور پر ایک شخص کے بچے سردی میں لحاف سے محروم ہے، اس کے سبب وہ بچے بیمار پڑ جاتے ہیں، لیکن باپ ہے کہ کنجوسی کی بنا پر لحاف خرید کر نہیں دے رہا، چنانچہ یہ بخل سمجھا جائے گا اور بخل ہے۔ دوسری جانب حامد محمود کو تانا دیتا ہے کہ کب تک اس چھوٹی سی گاڑی میں زندگی بتا دو گے، بڑی گاڑی لے لو تاکہ دوسروں میں تمہاری دھاک بیٹھ جائے، لیکن محمود مسکرا کر یہ کہتا ہے کہ بڑی گاڑی میری ضرورت نہیں بلکہ اسراف ہے۔ چنانچہ محمود کا خرچ کرنے سے رک جانا بخل نہیں، کیونکہ یہ خرچ کرنے کا جائز موقع نہیں ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بخل کیا نہیں ہے؟ فرمایا، کسی ناجائز موقع پر خرچ کرنے سے رک جانا بخل نہیں، مستقبل کی کسی جائز ضرورت کے تحت حال میں خرچ کرنے سے رک جانا بخل نہیں، اسراف سے بچنے کے لیے رقم خرچ نہ کرنا بخل نہیں، سادہ زندگی گزارنا اور دکھاوے سے گریز کرنا بخل نہیں، اسراف میں مبتلا لوگوں کی کنجوسی کا تانا ضروری نہیں کہ بخل ہو۔ اب بخل کے طریقوں کی بات کرتے ہیں۔ بخل کی اصل در حقیقت مال کو خرچ کرنے کے جائز موقع پر خرچ کرنے سے روکنا ہے۔ چنانچہ بخل یا کنجوسی کا براہ راست یا بالواسطہ اثر مال کی بچت کی صورت ہی میں نمودار ہوتا ہے۔ اور آخر میں بات کی جائے بد اخلاقی کی، یعنی برے معاملات کی، بری زندگی گزارنے کی، ذاتی طور پر زندگی گزارنے کی۔ بد اخلاقی سے مراد عمومی طور پر یہ لیا جاتا ہے کہ کسی بھی شخص کا ایسا عمل جو دوسروں کے ساتھ ساتھ اس کی اپنی ذات کو نقصان پہنچائے، یا اگر دوسروں کو نقصان تو نہ پہنچائے لیکن خود کو بھی نقصان پہنچائے۔ بد اخلاقی میں بہت ساری چیزیں شامل ہو سکتی ہیں۔ بد اخلاقی میں جھوٹ بھی شامل ہے، بد اخلاقی میں رشوت بھی شامل ہے، بد اخلاقی میں وہ تمام عوامل شامل ہیں جو کہ اخلاق صحیحہ میں شامل ہوتے ہیں، یعنی برے اخلاق میں شامل ہوتے ہیں۔ ایک خاتون یہ لکھتی ہیں کہ کل بازار جانا ہوا تو راستے میں کئی عجیب چیزیں دیکھنے کو ملیں، کہیں اکیلی جاتی لڑکیوں کے ساتھ لڑکے مستی کرتے نظر آئے، تو کہیں بوڑھے سبزی فروش سے ایک عورت باؤ تاؤ پر تلخ کلامی کر رہی تھی، تھوڑا آگے دیکھا تو بائک اور گاڑی والا آپس میں دست و گریباں تھے، کپڑوں کی دکان میں داخل ہوئی تو ایک بیٹی اپنی ماں سے نہایت بدتمیزی سے بات کرتی نظر آئی، باہر نکلی تو شور مچا تھا، ایک چور کسی لڑکی کا پرس لے کر بھاگ گیا اور وہ چلا رہی تھی، اس ایک گھنٹے میں دل اتنا گھبرایا کہ کچھ خریدے بغیر ہی واپس آ گئی۔ آتے ہوئے سوچا استاد جی سے ملاقات ہو جائے، وہ اپنے صحن میں مرغیوں کو دانہ ڈالتے نظر آئے۔ مجھے بڑی حیرت تھی، جب بھی دیکھو یا تو نماز قرآن یا تدریس یا کوئی اور مشغلہ، کبھی ٹی وی اور موبائل کو ان کے قریب نہیں دیکھا۔ استاد جی کو سلام کہنے کے بعد ادھر ہی چارپائی پر بیٹھ کر پوچھا، استاد جی ایک بات سمجھ نہیں آتی، زمانہ کہاں سے کہاں چلا گیا، آج کل تو کوئی بھی انٹرنیٹ، ٹی وی اور موبائل کے بغیر نہیں رہ سکتا، پھر پرانے وقت میں لوگ ان چیزوں کے بغیر کیسے رہ لیتے تھے؟ استاد نے کہا، بیٹا بالکل ویسے ہی جیسے آج لوگ اخلاق، انسانیت، مروت اور خلوص کے بغیر رہتے ہیں۔ میں نے استاد جی سے کہا، آخر ہم ادب اور اخلاق اب کہاں سے سیکھیں؟ استاد جی بولے، بچہ جی اخلاق سیکھنا ہے تو علماء کرام اور دیندار لوگوں کی صحبت میں بیٹھو۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کام میں مشغول ہو گئے اور وہ خاتون سوچ کے سمندر میں غرق ہو گئیں۔ بات کوئی ایسی مشکل بھی نہ تھی، کہ ابھی بازار میں جو دیکھ کر آ رہی تھیں وہ سب کیا تھا؟ یہی تو تھا، ہمارے پاس ٹیکنالوجی بھی ہے، انٹرنیٹ بھی اور جدید آلات بھی، لیکن دیکھا جائے تو ہم اخلاق، مروت، شرم اور احساس کے بغیر جی رہے ہیں۔ گھریلو، سماجی یا پھر عالمی سطح پر بحثیت قوم ہماری اخلاقی برائیوں کی وجہ سے ہم نے اعتبار کھو دیا ہے۔ دنیا میں ہماری کوئی عزت ہے اور نہ ہی کوئی ہم پر اعتبار کرتا ہے۔ ذرا غور کریے، پاکستان بننے سے آج تک ملک میں کون سی اقدار کی پاسداری کی گئی؟ کوئی ایسی حکومت جس نے معاشرے اور قوم کی اخلاقی اقدار کی بہتری کے لیے کوئی کام کیا ہو؟ یہ اخلاقی تربیت کس نے کرنی ہے؟ والدین، اساتذہ، تعلیمی ادارے، میڈیا، علماء یا سیاسی رہنما؟ لیکن یوں لگتا ہے کہ سب نے اپنے فرائض کی ادائیگی میں ضرور لاپرواہی کی ہے، جس کی وجہ سے معاشرتی بگاڑ میں اضافہ ہوا ہے۔ یوں لگتا ہے سارے عوامل نے مل کر ایک ایسی نسل تیار کی ہے
جس کا خاصا بدزبانی، خودغرضی، عدم برداشت اور بے مروتی ہے۔ اس کا عملی نمونہ آپ سوشل میڈیا پر تو آئے روز دیکھتے ہی رہتے ہیں، بلکہ حیرت تو اس بات کی ہے کہ کئی لوگوں اور پیجز کو تو باقاعدہ سیاسی پارٹیوں کی طرف سے باقاعدہ فنڈز ملتے ہیں گالیاں نکالنے، کیچڑ اچھالنے اور بدزبانی کرنے کے۔ جس ملک کے لیڈر زبانوں میں بیٹھ کر ایک دوسرے کو گالیاں دیں، اپنی کرپشن بچانے کے لیے ایک دوسرے کی بہنوں بیٹیوں کی چادریں اچھال لیں، اس کے عوام سے آپ کس قسم کے اخلاق کی توقع کر سکتے ہیں؟ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔